بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اس مختصر سی نشست میں ایک 10 منٹ کی مجلس ہوگی جس میں میں ایک اہم بات آپ کو بتاؤں گا ہمارے معاشرے میں ایک لفظ ہے بہت عام ہے مستعمل ہے جسے ہم اسراف کہتے ہیں اسراف یعنی فضول خرچی ہمارے معاشرے میں جو یہ لفظ مستعمل ہے اسراف عربی زبان کا ایک ہی معنی میں مستعمل ہے یعنی زائد خرچ کر دینا جبکہ یہ ایک عربی زبان کا لفظ ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس لفظ کو متعدد معنی میں استعمال کیا ہے میں یہ تنبیہ کیوں کر رہا ہوں کہ ہماری شریعت عربی زبان میں ہے جب عربی زبان میں ہے تو بحیثیت ایک مسلمان ترجمہ سے پڑھتے ہیں لیکن کوشش کرنا چاہیے کہ قرآن مجید کو اس کی زبان میں سمجھیں تبھی ساری تفصیلات ملتی ہیں مثلاً آپ دیکھیے قرآن مجید میں لفظ اسراف کئی معنوں میں آیا ہے عربی زبان کا لفظ ہے اسراف الاسراف صرافا اس کا بنیادی معنی ہے عربی زبان میں التعدی عن الحد حد سے تجاوز کرنا حد سے بڑھ جانا کسی بھی پہلو میں کسی بھی چیز میں اب جانتے ہیں اللہ رب العالمین نے مصرف کس کو کہا اسراف کرنے والا اللہ رب العالمین نے مشرک کو کہا ہے اللہ تعالیٰ نے مشرک کو مصرف کہا اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الانبیاء میں ثم صدقناهم الوعد فانجیناهم ومن نشاء واهلکنا المسرفین اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے اہل ایمان کو نجات دی اور ہم نے اسراف کرنے والوں کو ہلاک کیا یعنی مشرکین کو مشرک مصرف ہے لیکن یہ مستعمل ہی نہیں ہے ہمارے معاشرے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہ ہاں مصرف مشرک ہے اللہ رب العالمین نے ایک اور جگہ پر سورۃ المؤمن میں یا سورۃ الغافر میں فرعون کے خانوادے میں جو شخص مسلمان ہوا تھا نا ان کی زبانی اللہ نے فرمائی اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا جرم انما تدعونني الی ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار مسرفین وہی جہنمی ہیں امام طبری رحمہ اللہ نے المسرفین کا متعدد اہل علم سے یہی معنی نقل فرمائی ہے کہ وأن المسرفین یعنی وأن المشرکین اسراف کرنا حد سے تجاوز کرنا یہ مشرک ہے اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں مصرف اس انسان کو بھی کہا ہے جو ایک تو حق قبول نہیں کرتا ہے حق قبول کرنے والوں کو تکلیف دیتا ہے یا معاشرے میں جو حق قبول کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے آڑ بنتا ہے معاشرے میں فساد مچاتا ہے قتل کرتا ہے قتل کرواتا ہے لوٹ مار چوری دنگے کرنا لوگوں کو لڑا کر کے سیاست کرنا اس طرح کے لوگوں کو بھی اللہ نے کہا کہ یہ مصرف ہے اللہ تعالیٰ نے فرعون کے بارے میں کہا سورۃ یونس میں وَإِنَّ فِرْعَوْنَ لَعَالٍ فِي الْأَرْضِ وَإِنَّهُ لَمِنَ الْمُسْرِفِينَ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فرعون مصرفین میں سے ہے اس کی پوری زندگی دیکھیے آپ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الشعراء میں صالح علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ بیان فرمایا اور اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَا تُطِيعُوا أَمْرَ الْمُسْرِفِينَ الَّذِينَ يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ وَلَا يُصْلِحُونَ اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ نے کہا مصرفین کی اطاعت نہ کریں ان کی پیروی نہ کریں ان کے ساتھ نہ چلیں ان کے مشن کا حصہ نہ بنیں جو زمین میں فساد مچاتے ہیں کسی بھی پہلو سے جدید دور میں جدید شکلیں یہ بھی اسراف ہے
اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ الاسراء میں بیان فرمایا وَلَا تَقْتُلُ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَمَنْ قُتِلَ مَظْلُومًا فَقَدْ جَعَلْنَا لِوَلِيِّهِ سُلْطَانًا فَلَا يُسْرِفْ فِي الْقَتْلِ إِنَّهُ كَانَ مَنْصُورًا فَلَا يُسْرِفْ فِي الْقَتْلِ، قتل میں اسراف نہ کرے، کیا مطلب؟ جو قاتل ہے اسی کو قتل کرے، اس کی جگہ میں کسی اور کو نہ مارے۔ قاتل کو نظر انداز کر کے معصوموں کو گرفتار کرنا وہ بھی اسراف ہے، اللہ رب العالمین نے اسے اسراف کہا۔ قرآن ایک تاریخی کتاب نہیں جو کسی زمانے کی خبر دیتا ہو، دور حاضر میں بھی آج بھی نادان کو، معصوم کو ایک قاتل کی جگہ میں پکڑنا، گرفتار کرنا وہ اسراف ہے، وہ کسی بھی شکل میں ہو۔ اسی طرح سے میں یہ باتیں کیوں بتا رہا ہوں، اس لیے کہ اسراف کا لفظ ہمارے پاس ایک ہی معنی میں ہے، جبکہ اسراف اس معنی میں بھی ہے کہ جو ایک انسان چاہے وہ شرک کرے، چاہے ایک مسلمان کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرے، چھوٹا موٹا کوئی بھی گناہ کرے، وہ بھی مسرف ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الزمر میں قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم۔ الذین اسرفوا علی انفسہم، جو اپنے نفسوں پر اسراف کرتے ہیں وہ صرف شرک نہیں، امام ابو جعفر الطبری رحمہ اللہ کی جو تفسیر ہے جامع البیان فی تأویل عن آیۃ القرآن، اس میں آپ نے کہا کہ اسراف سبھی لوگ، سبھی معنی میں، جمیع من اسرف علی نفسی من اہل الایمان والشرک، اہل ایمان ہو یا اہل شرک ہو، ہر انسان کے، ہر فرد کے اپنے اعتبار سے جو گناہ کرتا ہے وہ اسراف ہے۔ تو اسراف کسی بھی طرز کا ہو وہ اسراف ہے، گناہ سے متعلق اسراف۔ قرآن کی زبان میں اس معنی میں بھی ہے کہ آدمی کا حرام طریقے سے کھانا کھانا، حلال حرام کی تمیز نہیں کرنا۔ کیا ہمارے معاشرے میں اس کو اسراف کہتے ہیں؟ نہیں کہتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے سورۃ النساء میں بیان فرمایا یتیم کے مال سے متعلق فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا، یتیم کے مال کو مت کھاؤ۔ اللہ نے لفظ کیا استعمال کیا؟ اسرافاً یعنی حراماً، جو ہمارا نہیں ہے وہ ہمارا نہیں ہے، ہم کسی اور کا مال کھاتے ہیں وہ اسراف ہے۔ اسی طرح سے ہمارے معاشرے میں کیا اسراف اس معنی میں بھی ہے کہ ہم اپنے حلال کی کمائی کا جو پیسہ ہے اس جگہ میں لگاتے ہیں جو اللہ کی نافرمانی ہے؟ پیسہ تو ہم نے محنت کر کے کمایا ہے، حلال کا پیسہ ہے، لیکن حرام کام میں استعمال کرنا، اللہ کی نافرمانی میں استعمال کرنا، وہ بھی اسراف ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الفرقان میں بیان فرمایا والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما۔ لم یسرفوا، ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے، ایک قدیم مفسر ہیں عبد الرحمن ابن زید ابن اسلم رحمہ اللہ، 182 ہجری سے وفات ہے ان کا، ضعیف راوی ہیں کتب الستہ کے رواق میں سے، لیکن تفسیر کے بعد میں ان کے اقوال نقل کیے جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کل ما انفق فی معصیت اللہ فہو اسراف، جو بھی اللہ کی نافرمانی میں پیسہ خرچ کیا جائے ہم کرتے ہیں تو وہ اسراف ہے، لیکن ہم اسے اسراف نہیں سمجھتے۔ ہم سمجھتے ہیں اسراف نہیں جو ہم دو لوگ میں زیادہ بنا دیتے ہیں نا، ہم سمجھتے ہیں کہ وہ اسراف ہے، یہ بھی اسراف ہے۔ اب اس معنی کو آپ جانیے جو ہمارے معاشرے میں ہے، وہ بھی ایک اسراف ہے کہ آدمی ضرورت سے زائد استعمال کرے، بھلے ہی وہ حلال ہو، مباح ہو۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا سورۃ الاعراف میں یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد وکلوا واشربوا ولا تسرفوا انہ لا یحب المسرفین۔ ولا تصرفوا یعنی ضرورت سے زائد استعمال کرنا، خصوصاً کھانے پینے سے متعلق یا دیگر چیزوں سے متعلق نہیں، یہ بھی ایک معنی ہے، یہی اصل معنی نہیں ہے۔ امام بخاری رحمہ اللہ کی ایک کتاب ہے جو صحیح البخاری کتاب ہے معروف، اس میں ایک کتاب ہے کتاب اللباس، اس کے آغاز میں امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک روایت لائے ہیں معلق، ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا کہ وہ مسند ابی داؤد الطیالسی اور حافظ ابو بکر ابن ابی الدنیا کی الشکر، اس کتاب میں روایت موصول ہے، اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کلو وشربو
والبسوا وتصدقوا بغير اسراف ولا مخيلة. کھاؤ پیو پہنو, اللہ کے راستے میں صدقہ و خیرات کرو, لیکن دو چیزیں نہیں بھولنی چاہیے, ایک اسراف ضرورت سے زائد, ایک فخر مباح دکھانے کے لیے. اللہ کے راستے میں بھی کسی کو جو دیتے ہیں نا, وہ اپنی ضروریات سے بڑھ کر کے ہو تو تب تو پھر دیکھیں. اللہ نے کہا یسألونک ماذا ينفقون قل العفو, زائد جو آپ کی ضرورت سے زائد ہو اپنے لیے ہی رکھیں, ضرورت سے زائد ہو ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو یہ اسراف کی تفصیلات ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں کسی بھی طرح کے اسراف سے بچائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں شرک سے, قتل و غارت گری سے, گناہوں سے, فضول خرچی سے, حرام کھانے سے, ہر طرح کے اسراف سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. Thank you.